बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद समेत मुल्क भर की ताज़ा तरीन खबरों और कुछ वाक़यात के साथ। नाज़रीन, जो भारतीय खुफिया एजेंसी है रा, उसकी सरपरस्ती में जो बलूचिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनकी तरफ से चेहलम हज़रत इमाम हुसैन पर जाने वाले ज़ायरीन पर दहशतगर्द हमलों की बहुत बड़ी प्लानिंग बेनकाब होने पर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहलम पर ईरान और इराक बजरिया सड़क जाने वाले ज़ायरीन पर पाबंदी लगा दी गई है। बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि जो ज़ायरीन ईरान और इराक जाएंगे अरबईन पर, जिसको अरबईन कहते हैं, चेहलम के मौके पर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उन पर बजरिया सड़क जाने पर पाबंदी लगा दी गई है और इस सिलसिले में अब PIA की खसूसी परवाज़ें चलाई जाएंगी। इस हवाले से अखराजात कितने बढ़ जाएंगे तमाम ज़ायरीन के, इसकी कोई तफसील नहीं दी गई, ताहम इस हवाले से खदशात मौजूद हैं कि जो ज़ायरीन बस के ज़रिए जाते थे उनका आने जाने का किराया खर्चा कम पड़ता था, लेकिन ये जो दहशत गर्दी है इसने हमारे जो मजहबी रसूमात हैं, मजहबी हमारी इबादत हैं, उनका भी रास्ता रोक दिया है। दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन के सदर आसफ अली जरदारी का सबसे बड़े जवारी होने का एजाज़ हमने तंज़िया लिखा है, इन्वर्टेड कॉमास में लिखा है, हालांकि ये कोई एजाज़ नहीं है। ये एजाज़ किस हुकूमती शख्सियत के बेटे ने छीन लिया है और वो कौन है जिसके क्रिप्टो मार्केट में $100 मिलियन डूबने का, हारने का मीडिया समेत पूरे मुल्क में शोर मचा हुआ है। 100 मिलियन रुपए नहीं नाजरीन, $100 मिलियन, जो रुपयों में कन्वर्ट करें तो 29 अरब रुपए बनते हैं। जी हाँ, 29 अरब रुपए एक ही खेल में, एक ही दाव में उस शख्सियत ने, जो बड़ी सियासी शख्सियत का साहिबजादा है, हार दिए हैं। बड़ा नाम है, बड़ा नाम एक कमा लिया है और कहते हैं कि बदनाम जो होंगे तो क्या नाम ना होगा। कोई भी, वो इतनी ताकतवर शख्सियत है कि कोई उसका नाम लेने पर तैयार नहीं है। समा पर सबसे पहले वो नाम आया तो इससे ये खदशात भी जन्म ले रहे हैं कि ये कोई गेम के अंदर गेम या वारदात के अंदर कोई वारदात तो नहीं है। बहुत से यूट्यूबर्स और एंकर्स उसका इशारों किनायों में इजहार कर रहे हैं, लेकिन वो इशारे किनाए इतने कमज़ोर हैं कि वो जो शख्सियत है उसकी तस्वीर बिल्कुल सामने निखर कर नहीं आ रही। लेकिन आज इस वीडियो में हम इस अंदाज में वो सारी तफसील बयान करेंगे कि नाम लिए बगैर ही वो तस्वीर आपकी निगाहों में निखर कर सामने आ जाएगी। नाज़रीन, सबसे बड़े जवारी की निशानदही आज हम इस अंदाज में तफसीलात बयान करेंगे कि $100 मिलियन और दूसरी तरफ एक नौजवान, प्रॉपर्टी का कारोबार है, दुबई में, पाकिस्तान में भी है, एक बहुत बड़ा प्रॉपर्टी टाइकून बनने की तरफ चल रहा है। वो यूँ समझ लें कि जो मलक रियाज के बाद अगर किसी का नाम गूंजेगा तो वो यही शख्सियत है जो एक दाव में 29 अरब हार जाती है। तो वो आप समझ लें कि उसके पास कितना पैसा होगा। इससे भी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है नाजरीन कि $100 मिलियन हारने की इस वारदात के अंदर भी एक वारदात है, ये भी दावा किया जा रहा है। और वो वारदात टायरों के कारोबार में अरबों रुपए डबोने वालों से सीख कर डाली जा रही है। वो वारदात भी आज की इसी वीडियो में हम तफसील के साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि नून लीग के वफाकी वज़रा इमरान खान के बेटों की पाकिस्तान आमद के हवाले से मीडिया के पै दर पै सवालात सुन सुनकर जिच हो गए हैं, तंग आ गए हैं और फिर फट पड़े हैं। और जवाब देते हुए उन्होंने कहा है, एक वफाकी वज़ीर ने, कि इमरान खान के बेटे आ रहे हैं या कोई जिन भूत आ रहे हैं। वो वफाकी वज़ीर कौन है
और वो इतना ब्लड प्रेशर उनका क्यों हाई है कि उन्होंने ये उल्टा जवाब दिया कि जनाब इमरान खान के बेटे आ रहे हैं कि कोई जिन भूत आ रहे हैं। इसकी वजह क्या है ये भी आज हम तफसील के साथ शेयर करेंगे और उसका नाम भी बताएंगे वफाकी वजीर का, जिनको इमरान खान के बेटे जिन भूत की सूरत में आते हुए नजर आ रहे हैं। और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि जो खान के बेटों की आमद के हवाले से बरतानिया और अमेरिका से पाकिस्तानी हुकूमत व इस्टेब्लिशमेंट पर क्या गैर मामूली दबाव है कि इन्होंने हाथ नहीं लाना इन्होंने। ये नाज़रीन वो सूरत हाल है जो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है और ये आपके लिए अच्छी अच्छी उम्मीद अफजा और जुर्रत और दिलेरी वाली जो पीटीआई के हवाले से खबरें हैं वो लेकर आता है। इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो आज लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करके घंटी का निशान दबा दें ताकि हम जो अपना 1 लाख सब्सक्राइबर वाला अगला हदफ है जिसके हम बहुत करीब पहुंच चुके हैं आपके ताउन से वो हासिल हो जाए। अगर आपको नाज़रीन ये वीडियो पसंद आए तो इसे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर हमारी टाइमलाइन पर मौजूद आपको कोई और वीडियो अच्छी लगे तो आप उसको शेयर कर लें। ये आपकी अपनी मर्जी है, चाहे दोनों शेयर कर लें, क्योंकि चिराग से चिराग जलता है। आप एक चिराग जलाएंगे शेयर करके तो न जाने आपके कितने दोस्त ये वीडियो देख लेंगे। हमारी वीडियोस आपको पता ही है कि बहुत मुनफरद एंगल होता है, बड़ी मुनफरद तफसीरात होती हैं और ये सब कुछ हम आपके लिए बड़े एक्सक्लूसिवली तैयार करते हैं। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ राना तनवीर हुसैन अपना नाम चीनी स्कैंडल में आने की वजह से बहुत परेशान हैं और उनका ये भी खबरें हैं कि जिन शुगर मिल्स मालकान और एक वफाकी वज़ीर के नाम ECL पर डाले जाने की खबरें चल रही हैं, उनमें जनाब वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ राना तनवीर हुसैन भी शामिल हैं और वो आने वाले दिनों में एक बार फिर हेडलाइंस में आने वाले हैं। इस वजह से उनका जो ब्लड प्रेशर है वो हाई रहने लगा है। इसलिए सहाफ़ियों के सवालात के जवाब में वो तैश में आकर आज कहने लगे कि इमरान खान के बेटे आ रहे हैं या कोई जिन भूत आ रहे हैं हम तो उनका इंतज़ार कर रहे हैं, वो आए तो सही। तो नाज़रीन, जिस तरह राना सनाउल्लाह ने कासम और सुलेमान की गिरफ्तारी का इशारा देकर उन्हें डराने की कोशिश की, उन्हें पाकिस्तान आने से रोकने की कोशिश की, ये जो वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ है, ये ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, ये ग़ज़ाई लूट मार है। ये तो पिछली वीडियो आप हमारी देख लें जो हमने चीनी स्कैंडल के हवाले से दी है। तो अब वो इस गिरफ्तारी का इशारा उन्होंने नए अंदाज में दिया है कि जनाब हम तो उनका इंतज़ार कर रहे हैं कि वो आए तो सही। तो ये बात करके राना सनाउल्लाह की तरह राना तनवीर हुसैन ने भी वही धमकी दोहराई है। दोनों ये जो शख्सियात हैं ये नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान के इंतहाई करीब हैं। दोनों राणे हैं, यानी जो राजपूत विंग है, अस्करी जिसे कहते हैं नून लीग का, उसकी तरफ से अब मुसलसल धमकियां आ रही हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी जो ज़हनी हालत है वो क्या है इस वक्त नून लीग वालों की। अब नाज़रीन, जो सबसे दिलचस्प मौजू है जिस पर बहुत सी वीडियोस बन चुकी हैं लेकिन तफसील कोई नहीं दे रहा, वो सारी तफसील आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। साबिक़ जो पाकिस्तान के मौजूदा सदर हैं जनाब आसिफ अली जरदारी, मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौरे हुकूमत में उनके हवाले से एक सीना गज़ट चली थी कि वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा जवारी है और उनका नाम उस वक्त से लेकर आज तक एक ही रात में सबसे बड़ा जुआ हारने वालों में लिया जाता था और जवारी लोग अपनी निजी महफिलों में इसका बड़े फ़ख्र से ऐलान करते थे कि जरदारी बड़ा बड़ा जवारी है। और बड़े बड़े जुएबाज ये दावे करते थे कि जरदारी इतना दलेर है कि मलेशिया के एक मशहूर जुए खाने में एक ही रात के अंदर कई मिलियन डॉलर हार कर भी बिल्कुल बेपरवाह होकर और किसी टेंशन के बगैर वो जुए खाने से बाहर निकला था। जी नाज़रीन,
ملین ڈالر کا بھی کچھ لوگ کہتے ہیں، یعنی 10 لاکھ ڈالر، اور کچھ لوگ کہتے ہیں 10 ملین ڈالر ہارے تھے ایک ہی رات میں۔ لیکن ان میں سے جو بھی فگر ہو، لیکن زرداری سب سے بڑا جواری، یعنی کہ سب ایک زرداری سب پر بھاری، یہ جوئے خانے میں بھی سب پر بھاری قرار دیا جاتا تھا جواری کمیونٹی میں۔ لیکن اب یہ ایک ایسا واقعہ پیش آ گیا ہے کہ آصف زرداری کا پاکستان کے سب سے بڑے جواری ہونے کا اعزاز بھی چھین لیا گیا ہے۔ لیکن قدرت خدا کی دیکھیں ناظرین، کہ جس طرح ابو جہل اپنے آپ کو بہت بڑا سردار کہتا تھا، لیکن اللہ رب العزت نے میدان جنگ میں غزوہ بدر میں اسے دو نو عمر لڑکوں کے ہاتھوں قتل کروایا۔ یعنی کوئی بڑا کسی بہادر کے ہاتھوں مارا جاتا، بڑے صحابی کے ہاتھوں مارا جاتا، تو شاید وہ کہتا کہ ہاں جی میں بڑی جنگ میں کسی شہسوار کے مقابلے میں مارا گیا ہوں۔ تو کہتے ہیں نا چڑیاں کو باز مروا دیتا ہے مالک کائنات، جدو چاوی پنجابی میں کہتے ہیں۔ تو یہ بھی چڑیوں کے ہاتھوں باز مروا دیا گیا ہے، اور ایک بچے نے، ایک بڑی شخصیت کے بیٹے نے، نوجوان نے 100 ملین ڈالر ہار دیے ہیں ایک ہی جھٹکے میں۔ ڈبو دیے ہیں یا ہار دیے ہیں، ایک ہی بات ہے۔ تو ناظرین، یہ سب سے بڑا اعزاز چھین لیا گیا ہے آصف علی زرداری کا، اور یہ بھی انکشاف ہوا ہے۔ انکشاف کیا ہوا ہے؟ ہم سر پیٹ رہے ہیں اس اینگل کو دیکھ کر، یہ اینگل بھی ذرا ذہن میں رہے۔ اس 100 ملین ڈالر ہارنے والے کی پوری تفصیل بیان کرنے سے پہلے یہ اینگل بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے، اس اینگل کو بھی اپنے ذہنوں میں رکھنا چاہیے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جس ملک میں پچھلے 3 سال سے یہ فساد برپا ہے کہ عمران خان سے ایک گھڑی کا حساب لیا جائے، اور اس گھڑی کا حساب لینے والے ملک میں سیاسی شخصیات اور حکمرانوں کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ صرف ایک داؤ میں یا ایک جوے میں سیاسی گھرانے کا ایک سپوت 100 ملین ڈالر یعنی 29 ارب روپے کرپٹو مارکیٹ میں ڈبو دیتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے پاس کل کتنی دولت ہوگی، یہ اندازہ لگاتے رہیں گے۔ لیکن اس سے پہلے بھی بڑی خبر یہ ہے کہ یہ 29 ارب روپے اس شخصیت کے اپنے نہیں تھے، اور یہ بھی ایک شاطرانہ چال ہو سکتی ہے، اور کرپٹو مارکیٹ میں 100 ملین ڈالر ڈوبنے کا مشہور کر کے اب کئی ارب پتی گھرانوں کی انویسٹمنٹ کا بڑا حصہ ہڑپ کر کے انہیں اونے پونے بقایا جات دے کر راضی کیا جائے گا۔ یہ بھی ایک بڑی ٹیکنیکل واردات ہوتی ہے جو ٹائروں کے کاروبار میں بار بار کی گئی ہے۔ وہ کیسے کی گئی اس کی بھی تفصیل ہم آپ کو بتائیں گے۔ اگر یہ ویسی ہی واردات ہے تو پھر یوں سمجھ لیں کہ 100 ملین ڈالر کا مشہور کر کے یہ سمجھو ادھی پچدی جس کو کہتے ہیں تقریباً بڑی مشکل سے 50% انویسٹروں کو واپس کریں گے، 50% کھا جائیں گے، اور یوں اس ایک ہی گیم میں موصوف 50-60 ملین ڈالر کی دہاڑی لگا دیں گے، یعنی کم و بیش 15-16 ارب روپے کما لیں گے۔ یہ بڑے بڑے لوگوں کی وارداتیں ہوتی ہیں کہ کس طریقے سے لوگوں سے پیسہ اکٹھا، یعنی لٹیروں کو لوٹنا، چورانو پہ گئے مور، یہ وہ کام ہے۔ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس 100 ملین ڈالر میں زیادہ تر پیسہ اسی طرح کے ارب پتی لوگوں کا تھا جن کو پہلے کرپٹو میں انویسٹمنٹ کروا کر کچھ دے دیا گیا، چند ملین ڈالر یا چند ملین روپیز انہیں بطور منافع دیا جاتا رہا، اور پھر جب انہوں نے زیادہ انویسٹمنٹ کر دی تو پھر کہو ہو ہم تو ہار گئے ہیں۔ تو یہ نوجوان کون ہے اس کی تفصیل جاننے سے پہلے ہم ٹائروں والی بات آپ کو سنا دیں کہ ٹائروں کے کاروبار میں بھی اس طرح لوگوں کے پیسے انویسٹ کروائے جاتے تھے، اور پھر اسی پیسے میں سے پرافٹ دے دے کر پھر اچانک کہہ دیا جاتا تھا کہ جناب ٹائروں کی ہماری بہت بڑی کھیپ آ رہی تھی، اور ایک کھیپ کو وہ خود ہی نشاندہی کر کے پکڑوا بھی دیتے تھے، اور کہتے تھے کہ جناب ہمارے تو اتنے ارب روپے کے ٹائر جو ہیں وہ اسمگلنگ کے دوران ایران سے آتے ہوئے وہ سمجھ لیں کہ سرکاری اداروں کی نظروں میں آ گئے، اور وہ چھاپا پڑ گیا، اور وہ سارے ختم ہو گیا، اب سارا قصہ ہی ختم ہے، سب پیسے ختم ہو گئے، اب سب کچھ لٹ گیا ہے۔ تو
تو اس طرح کی وارداتوں میں آپ کو یاد ہوگا کئی ایک مشہور اینکر کا قتل بھی ہو گیا تھا. تو یہ ہے وہ واردات جو کی جا رہی ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ نوجوان کا تعلق کس سے ہے, کوئی کچھ اشارے کر رہا ہے, کوئی کچھ, لیکن ہم نے بڑی احتیاط سے پوری تحقیق کے بعد جو اشارے جمع کی ہیں آپ وہ سنیں گے تو آپ کے سامنے وہ تصویر بالکل ہی واضح ہو جائے گی کہ یہ $100 ملین یعنی کہ 29 ارب روپے کرپٹو مارکیٹ میں غائب کر دینے والا, ڈبو دینے والا کون ہے اتنا بڑا. اور آپ یہ بھی سوچیں کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ اس وقت دبئی کو چھوڑنے کے قابل نہیں ہے, کیونکہ جب تک وہ یہ سارا حساب بے باک نہیں کر دیتا, جن جن انویسٹر سے اس نے پیسے لیے ہیں ان میں سے کچھ نے شکایت کر دی ہے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے, ہمیں لوٹ لیا گیا ہے. یہ بھی اطلاعات ہے. اس کی وجہ سے جو دبئی کی حکومت ہے انہوں نے اس کے دبئی چھوڑنے سے, یعنی UAE کی حکومت نے پابندی لگا دی ہے اور وہ باہر نہیں جا پا رہے ہیں ملک سے. اس حوالے سے جو طاقتور سیاسی شخصیات ہیں, حکومتی شخصیات ہیں, وہ اپنا اثر و رسوخ بھی استعمال کر رہی ہیں, ایسا کہنا ہے ذرائع کا. یہ ناظرین کہا جا رہا ہے کہ نوجوان کا تعلق جس سیاسی گھرانے سے ہے وہ بڑا دیندار ہے اور اولیاء اللہ کا ماننے والا ہے, اور اس حوالے سے ایک رفاہی ادارہ بھی چلاتا ہے. یہ پہلی بڑی نشانی ہے اس نوجوان شخصیت کی. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک بڑی سیاسی و حکومتی شخصیت کا بیٹا ہے, موجودہ, پرانی نہیں, موجودہ کا ذکر سال لگایا جا رہا ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ خود جو ہے وہ غیر سیاسی ہے اور پراپرٹی کے کاروبار میں اور بڑے ٹاورز بنانے میں اس کا کوئی ملکہ ہے. یوں سمجھ لیں کہ وہ پاکستان کا جو ملک ریاض نمبر 2 ہے, بلکہ اس سے بھی آگے نکل جائے گا, جس کا ایک گیم ہی 29 ارب روپے کی ہے. تو آپ ناظرین خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنا بڑا جواری ہے پاکستان کا. زرداری کیا پانی بھرے گا اس کے سامنے, زرداری تو اب اس کے سامنے, اب تو زرداری اس کے سامنے چڑی لگنے لگ گیا ہے, حالانکہ چڑیاں دے ہتھوں رب نے باز مروا دیتے ہیں. ایک بڑی سیاسی حکومت, ایک بڑی طاقتور سیاسی شخصیت کا وہ داماد ہے, یعنی اس نجیب الطرفین ہے. وہ صرف کسی بڑی طاقتور شخصیت کا صاحبزادہ نہیں ہے, بلکہ اس کی شادی بھی جس گھرانے میں ہوئی ہے وہ بھی بہت بڑی طاقتور سیاسی شخصیت ہے. اور اقتدار ان کے سمجھ لو کہ پانی بھرتا ہے ان کے سامنے ہمیشہ سے. کچھ لوگ ایک اور طاقتور سیاسی و حکومتی شخصیت, یعنی اسی وقت ملک میں جو بہت بڑی ایک طاقتور سیاسی و حکومتی شخصیت ہے, اس کے بیٹے کی طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں, کیونکہ وہ بھی ان میں سے بھی ایک بیٹا غیر سیاسی ہے اور وہ بزنس مین ہے. لیکن ذرائع یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ جس کا ہم نے پہلے اشارہ کیا تھا وہ سب سے زیادہ اشارے اسی کی طرف جا رہے ہیں. جبکہ جو دوسری سیاسی شخصیت ہے وہ ملک کے ایک بڑے عہدے پر فائز ہے, جس کے بیٹے کا نام بھی لے رہے ہیں کچھ لوگ, اور سوشل میڈیا پر اس کا نام بھی بدنام کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. لیکن ذرائع کہتے ہیں کہ یہ وہ نہیں ہے, بہت بڑی سیاسی شخصیت نہیں ہے, لیکن بڑی سیاسی شخصیت ضرور ہے. جبکہ بعض لوگوں نے ناظرین اشارے کنایوں میں اپوزیشن میں موجود ایک سابق حکومتی سیاسی شخصیت جو پنجاب سے تعلق رکھتی ہیں ان کے بیٹے کا نام لیا کہ وہ بھی بیرون ملک ہے اور وہاں پر بڑے بزنسز کر رہا ہے, پراپرٹی میں بھی اس کا کام ہے. لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ حالیہ کچھ عرصے میں اس کا دبئی آنا جانا نہیں تھا, بلکہ وہ ایک یورپی ملک میں مقیم ہے, اس لیے وہ بھی نہیں ہو سکتا. اب ہم آپ کو اس کو بالکل نیر چانن آپ کا سارا صاف کرنے کے لیے آخری اور حتمی اشارے دے رہے ہیں. اگر آپ اب بھی نہ سمجھے کہ سمجھ کر بھی جو نہ سمجھے میری سمجھ میں وہ نہ سمجھ ہے, سمجھ کر سمجھنا بھی ایک سمجھ ہے, اور جو سمجھ کر بھی نہ سمجھے وہ میری سمجھ میں نہ سمجھ ہے. تو اگر آپ وہ ہیں تو پھر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. اب آخری سمجھ لیں کہ ہم بڑی تفصیلی اشارہ آخر میں دے دیتے ہیں تاکہ آپ بالکل سمجھ جائیں کہ وہ کون شخصیت ہے, کیونکہ زیادہ تر ذرائع کا دعویٰ ہے کہ 29 ارب ڈالر ڈبونے والا یہ جو بہت بڑا جواری ہے ملک کا, بہت دلیر جواری ہے, نجیب الطرفین ہے, یعنی ایک طرف سے نہیں کئی طرف سے اس میں سیاسی اور طاقتور اور حکومتی شخصیات سے اس کی رشتہ داری ہے.
یعنی ایک شخصیت کا جو لوگوں میں شور مچا ہوا ہے وہ بھی غلط ہے، ایک نہیں ہے، دو تین ایسے رشتے ہیں جو بڑی طاقتور اہمیت کے حامل ہیں، تین چار طاقتور ترین سیاسی شخصیات کے ساتھ ڈائریکٹ رشتہ داری ہے اس کی، یہ ہے وہ نوجوان اب آپ ڈھونڈیں۔ اور ہمارے جو کمنٹ سیکشن ہے اس میں نام دیں، دیکھیں کون جیتتا ہے اس بجھارت کو۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ تین سیاسی و حکومتی شخصیات جو اس وقت بڑی طاقتور ترین تین سیاسی و حکومتی شخصیات کے ساتھ اس نوجوان کی براہ راست ڈائریکٹ قریبی رشتہ داری ہے۔ اب آپ تو اس تک پہنچ گئے ہوں گے یقینی طور پر، ہمیں امید ہے، نہیں ہے تو یہ ساری نشانیاں بتا کر آپ اپنے کسی دوست سے پوچھ سکتے ہیں جو سیاست کا اور سیاست دانوں کا تھوڑا بہت بھی بایو ڈیٹا جانتا ہو، کہ ایسا وہ کون سا غیر سیاسی نوجوان ہو سکتا ہے کہ جس کا باپ بھی اور قریب اور جس کا سمجھ لیں کہ سسر بھی اور بھی قریبی کوئی رشتہ دار، وہ سارے جو ہیں اس وقت بہت طاقتور پوزیشنوں پہ ہوں۔ کون ایسی نجیب الطرفین شخصیت ہے جو $100 ملین کرپٹو میں ڈبو چکی ہے؟ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔